नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिल वालिदैनि इहसाना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने इस्लाम को इतना वसी बनाया कि इस्लाम ने हर पहलू पर तज़किरा फरमाया। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हमें दो तरह के हुकूक दिए। एक हक़ का ताल्लुक़ अल्लाह अज़्ज़ा व जल से है और एक हक़ का ताल्लुक़ बंदों के साथ है। जहाँ एक मुस्लिम अल्लाह अज़्ज़ा व जल के अहकामात के मुताबिक और दीन इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है तो उसे कहा गया कि हकूक़ुल्लाह को भी अदा करो, लेकिन हकूक़ुल इबाद को भूलना नहीं है। अल्लाह ताला अपने हक़ तो माफ़ फरमा देगा, लेकिन बंदे के हक़ को उस वक्त तक माफ़ नहीं फरमाएगा जब तक बंदा खुद माफ़ ना करे। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हर शय पे कादिर है, लेकिन हकूक़ुल इबाद को जो बंदे के साथ ख़ास कर दिया गया, इसकी वजह ये है कि हमारे सामने रिश्तों की कदर हो। रिश्ते तो दुनिया में बेशुमार हैं, लेकिन वालिदैन जैसा रिश्ता जहाँ में कोई और रिश्ता नहीं हो सकता। ये वो रिश्ता है जो बग़ैर किसी लालच के, बग़ैर किसी गर्ज के अपनी औलाद के साथ माँ बाप निभाते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा व जल रब्बुल आलमीन है, तो औलाद की तरबियत परवरिश के लिए माँ बाप की ज़ात को चुना और उनके दिलों में औलाद की वो मोहब्बत रख दी कि माँ ठंडी रात में खुद तो गीले बिस्तर पर सो लेगी, लेकिन अपने मासूम बच्चे को गीले बिस्तर पर सोने नहीं देगी। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने अपनी मोहब्बत की पहचान वालिदैन के ज़रिए करवाई। माँ बाप न सिर्फ इंसान हो या वो कोई हैवान हो, अपनी औलाद से बहुत मोहब्बत और शफ़क़त रखते हैं। माँ बाप की इताअत में रब्बुल आलमीन ने अपनी रज़ा रख दी। अगर कोई अपने माँ बाप की ताज़ीम व तौक़ीर नहीं करता, ये गुनाह कबीरा है और ऐसा गुनाह कि रब्बुल आलमीन दुनिया में नाफरमान औलाद को सज़ा ज़रूर देता है। माँ बाप की इताअत कर ली, दुनिया भी संवर जाएगी और आपकी आखिरत भी संवर जाएगी। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने कुरान पाक में जहाँ अपनी वहदानियत का ज़िक्र किया, अपने माबूद वाहिद होने का तज़किरा किया, तो वहीं पर वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का भी हुक्म दिया। मैं यहाँ पर एक बात की तवज्जो दिलाना चाहूँगी कि अक्सर हम कहते हैं माँ बाप की ज़रूरियात को पूरा कर देना ही उनके हक़ की अदायगी है, लेकिन अगर इस्लाम के अहकामात पर नज़र की जाए तो इस्लाम हमें इस चीज़ का दर्स देता है कि माँ बाप के जज्बात का भी ख्याल रखना है, माँ बाप की ज़रूरियात को भी पूरा करना है। दुनिया में कोई मुकाम चाहते हो तो अपने माँ बाप के फर्माबरदार बन जाओ। हज़रत बायज़ीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने एक दिन अपनी वालिदा से अर्ज़ की कि वालिदा, आप मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं अपने खुदा की मार्फत हासिल कर सकूं, अपने खुदा को राज़ी कर सकूं। तो आपकी वालिदा ने आपको इजाज़त दे दी। आप 12 साल तक जंगलों में रहे, मुजाहदा किया, रियाज़त की, लेकिन 12 साल के बाद जब आप अपने घर पलटे तो रात होने की वजह से कि वालिदा के आराम में खलल ना पड़े, आपने दरवाज़ा ना बजाया। जब तहज्जुद का वक्त करीब आया तो देखा कि अंदर से आवाज़ आ रही है कि ए मौलाए करीम, मेरा बेटा तेरी तलाश में निकला है।
تو اس کی خیر فرمانا۔ حضرت بایزید رحمۃ اللہ علیہ نے دروازہ بجایا، اندر سے آواز آئی، ٹھہرو بیٹا، میں دروازہ کھولتی ہوں۔ دیکھیے ماں کی محبت اور کمال کہ والدہ جانتی ہے کہ دروازہ بجانے والا کون ہے۔ والدہ نے اپنے بیٹے کی بے حالی دیکھی کہ بال پراگندہ ہیں، لباس پیوند شدہ ہے، تو ماں نے جب اپنے بیٹے کا یہ حال دیکھا تو تڑپ کر کہا، مولا میرا بیٹا تیری تلاش میں نکلا، کیا ابھی تک تو میرے بیٹے کو نہیں ملا؟ یہ الفاظ کہنے کی دیر ہے کہ حضرت بایزید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں 12 سال تک رب کی تلاش میں جنگلوں میں مارا پھرتا رہا، لیکن ماں کے ایک جملے نے یہ فیض دے دیا کہ مجھے خدا کی معرفت نصیب ہو گئی۔ تو یاد رکھیے گا کہ دنیا میں کوئی مقام اور مرتبہ پانا ہے تو ہمیں ماں باپ کو راضی کرنا ہے، ماں باپ کی اطاعت کرنی ہے۔ والد کے بھی بہت حق ہیں، والدہ کے بھی بہت حق ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان دونوں میں سے سب سے بڑھ کر حق کس کا ہے؟ ایک صحابی رسول بارگاہ مصطفیٰ میں آئے اور عرض کی، اے اللہ کے رسول بتلائیے مجھ پر سب سے زیادہ حق کس ذات کا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا تمہاری والدہ کا۔ پھر اس نے سوال کیا، میرے نبی نے فرمایا تیری ماں کا۔ پھر اس نے سوال کیا، آپ نے فرمایا تمہاری والدہ کا۔ جب چوتھی بار سوال کیا تو میرے نبی نے فرمایا تمہارے والد کا۔ تو معلوم ہوا کہ ماں کا حق 3 گنا زیادہ ہے۔ ماں کے قدموں تلے جنت ہے تو باپ کی رضا میں خدا کی رضا ہے۔ ماں باپ زندہ ہوں تو تب بھی اولاد کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ ماں باپ کو محبت بڑی نظر سے دیکھ لیں تو ایک مقبول حج کا ثواب مل جاتا ہے۔ ہم مال و زر کو جمع کرتے ہیں کہ ہم کسی طرح اللہ کے گھر کی زیارت کرائیں، لیکن ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا کہ دن میں تم 100 مرتبہ بھی محبت بڑی نظر سے اپنے والدین کو دیکھ لو گے تو تمہیں 100 مقبول حج کا ثواب مل جائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں حرم کعبہ جانے کی بھی طلب رکھنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، لیکن جنہیں دیکھ کر حج کا ثواب ملے، جنہیں دیکھ کر خدا کی محبت ملے، جن کی اطاعت کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ملیں، ہمیں ان ہستیوں کو نہیں بھولنا چاہیے۔ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے ممبر پر جلوہ افروز ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر پہلا قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین۔ جب دوسرا قدم رکھا آپ نے کہا آمین۔ جب تیسرا قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین۔ صحابہ کرام نے سوال کیا، یا رسول اللہ آپ نے آج ممبر رسول پر قدم رکھتے ہوئے آمین 3 بار کہا، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور انہوں نے 3 دعائیں کی اور میں نے 3 دعاؤں پر آمین کہا۔ جانیے وہ 3 دعائیں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا، ملعون ہو وہ شخص جس کے سامنے میرا نام آئے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے۔ ملعون ہو وہ شخص جو ماہ رمضان شریف کے روزے پائے لیکن وہ خود کو بخشوا نہ سکے، اور ملعون ہو وہ شخص جو ماں باپ میں سے دونوں کو یا کسی ایک کو پائے لیکن جنت کو حاصل نہ کر سکے۔ اب غور کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ دعا کرنے والے حضرت جبریل علیہ السلام ہیں اور آمین کہنے والے محمد عربی رحمت للعالمین ہے۔ اس کی دعا کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے جب
بھی نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سنیں تو درود پاک پڑھیں، اور جب بھی ماہ رمضان کو پائیں تو عشق و محبت کے ساتھ روزے رکھیں، اور جب بھی والدین کو دیکھیں اور پائیں تو ان سے محبت اور اطاعت کریں۔